سعودی دارالحکومت ریاض کے مقامی ہوٹل میں انڈس کلچر اینڈ سوشل فورم کی جانب سے آسٹریلیا میں پاکستانیوں کو روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستانی کمیونٹی سمیت انجینئرز، ڈاکٹروں اور آئی ٹی پروفیشنلز کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ انڈس کلچر کے صدر ذیشان قادی کا کہنا تھا کہ تعلیم یافتہ ہنر مند افراد پاکستان کا قیمتی اثاثہ ہیں، جو اپنا زر مبادلہ بھیج کر پاکستانی معیشت کی ترقی اور مضبوطی کے لیے بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں، اور اس فورم کا بنیادی مقصد بھی تعلیم یافتہ افراد کو روزگار کے مواقع فراہم کرنا ہے۔